बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। हमने दो तीन मौज़ूआत पे बात करनी है। बहुत ज़्यादा ये कहा जा रहा था दोस्तों की जानिब से, हमारे देखने वालों की जानिब से, कि असद अली तूर, सहाफ़ी असद अली तूर का केस की बात करें, सहाफ़ी इमरान रियाज़ के केस की बात करें, उस पर हम बात करेंगे। और इसके अलावा एक्स की बंदिश के हवाले से अहम अपडेट है, उससे मुतल्लिक भी आपके सामने एक अपडेट रखेंगे। आज असद अली तूर को इस्लामाबाद की मकामी अदालत में जो ड्यूटी मजिस्ट्रेट है उनके सामने पेश किया गया। इमरान रियाज जो है उनकी ज़मानत हुई एंटी करप्शन के केस में, उनको फिर जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया। फर्दर अब क्या जो है वो इसमें होने जा रहा है उस पर जो है हम बात करेंगे। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें और कमेंट ज़रूर आप करें। आज असद अली तूर जो है उनको 5 रोज़ा फिजिकल रिमांड मुकम्मल होने के बाद इस्लामाबाद की मुकामी अदालत में जो मजिस्ट्रेट है, ड्यूटी मजिस्ट्रेट थे अब्बास शाह, उनकी अदालत में पेश किया गया। सुबह तकरीबन 8:30 बजे मैं भी था और दीगर जो हमारे सीनियर जो सहाफ़ी हैं, हामिद मीर साहब हैं, मतीउल्लाह जान हैं, और इसके अलावा अदील सरफराज हैं, ईमान मज़ारी हैं, एडवोकेट ईमान मज़ारी और हादी अली और दीगर जो वहाँ पे दीगर लोग जो है मौजूद थे। 8:30 बजे पहुँच गए, लेकिन जो जज साहब हैं वो तकरीबन 11:30 बजे आए हैं, तो ये तकरीबन 3 घंटे इंतज़ार करना पड़ा। तो असद अली तूर को वहाँ पे लाया गया और वो हथकड़ी में उनको लाया गया। वहाँ पे आप वीडियो में भी आपने देखा होगा। और जब कमरा अदालत में आए तो वहाँ पे जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर था उसने 5 रोज़ा फिजिकल रिमांड की इस्तदा 9 रोज़ा फिजिकल रिमांड की इस्तदा की। पहले 5 रोज़ जो है वो गुजर चुके हैं और 9 रोज़ा फिजिकल रिमांड की इस्तदा की। पहले तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बता दूँ कि बहुत सारे सहाफ़ियों के केसेस में जो हमने देखा है, और उमूमी तौर पर भी जो रिमांड होता है वो 2 रोज़ का पहली दफ़ा या मैक्सिमम 3 रोज़ का पहली दफ़ा रिमांड होता है, और अगली दफ़ा 2 रोज़ का रिमांड होता है या 1 रोज़ का, और उसके बाद जुडिशल करके जेल भेज दिया जाता है। लेकिन इस केस में हमने देखा कि असद अली तूर जो है उनके केस में 5 रोज़ का रिमांड, बहुत ज़्यादा रिमांड होता है, उस रिमांड दिया गया। और उसमें जो सूरत हाल मैंने देखी है उसमें कोई ख़ास कोई इन्वेस्टिगेशन क्या की है, प्रोग्रेस क्या है, प्रोग्रेस रिपोर्ट जो है वो तफ्तीशी अफसर को पेश करनी होती है कि ये प्रोग्रेस हुई है और ये हमें फर्दर जो है वो चाहिए। तो प्रोग्रेस क्या हुई है, कोई बहुत बड़ी प्रोग्रेस रिपोर्ट भी नहीं थी। मतलब 5 दिन जो है वो 24/7 मतलब वो उनके पास रहे हैं, 24/5। तो 5 दिन इन्वेस्टिगेशन करते रहे हैं उनके पास। तो जैसे समाज शुरू हुई तो पहले तो हादी अली जो है उनकी जानिब से लॉ बताया गया कि 5 रोज़ा रिमांड था तो अब मजीद रिमांड ना दिया जाए। फिर जो ईमान मज़ारी हैं, एडवोकेट ईमान मज़ारी, उन्होंने भी आर्गूमेंट दिए कि मजीद रिमांड ना दिया जाए, कानूनी बात की उन्होंने। फिर जो असद अली तूर हैं उन्होंने बोलना शुरू किया और उन्होंने कहा कि जो है वो मैं सच बोलता हूँ, मेरी आवाज़ को दबाया जा रहा है। अगर मेरे खिलाफ किसी किस्म की कोई खबर ठीक नहीं थी तो उसका अगर रिबटल आ जाता, कोई भी चीज़ होती तो मैं वो भी जो है उसको बोल देता या उसके हवाले से मजीद बात करता। लेकिन ऐसी चीज़ भी नहीं की गई। अगर मेरी खबर गलत थी तो मुझे जो है वो बताया जाता। और मुझे स्पेसिफिक जो है वो सवालात पूछे जा रहे हैं, जजेस के हवाले से सवालात नहीं पूछे जा रहे। फिर उन्होंने कहा कि सच बोलने पर जो है वो मुझे ये भुगतना पड़ रहा है। बुनियादी पॉइंट उनका ये था। फिर जो मतीउल्लाह जान साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी, उन्होंने भी अदालत के सामने आर्गूमेंट्स दिए और ये कहा कि जो सहाफ़ियों के, क्योंकि जो एफआईए ये कह रही है कि उनकी जो डिवाइसेस हैं, मतलब उनका जो मोबाइल है वो रिकवर करना है और उस मोबाइल पे फर्दर चीज़ें जो है निकालनी है। तो जो असद अली तूर भी हैं और मतीउल्लाह जान और उनके वकला की जानिब से भी ये कहा गया कि ट्वीट्स को वो मान रहे हैं और जो व्लॉग्स हैं वो उनको मान रहे हैं कि जो कुछ उन्होंने कहा है कि वो एडमिट करते हैं, उसमें कोई ऐसी चीज़ तो है ही नहीं है। और व्लॉग्स जो है वो मौजूद हैं यूट्यूब पे और ट्वीट्स जो हैं वो एक्स पे मौजूद हैं, तो उसमें तो कोई दो राय नहीं है। तो लेकिन और ये कहा गया कि जो सहाफ़ी हैं उनका अगर सोर्स को आप देखने की कोशिश करेंगे या उसका जो मोबाइल लेने की कोशिश करेंगे तो हर चीज़ डिस्क्लोज हो जाएगी। तो ये एक बड़ा कॉन्फिडेंशियल मामला इस लिहाज से होता है कि हमारे पास बहुत सारी खबरें आ रही होती हैं और हमारे जो सोर्स होता है उसको प्रोटेक्ट करना होता है। तो उसकी प्रोटेक्शन हर सूरत कर बनाना यकीनी होता है, वरना जो ट्रस्ट लेवल होता है सोर्सेज के दरमियान वो ख़त्म हो जाता है। और अगर ट्रस्ट लेवल ना हो, सोर्स ना हो, तो खबर कहाँ से आएगी? खबरें तो डायरेक्ट तो नहीं आया करती ना। तो ये एक सिनेरियो था। फिर वहाँ पे जज साहब जो है उन्होंने कहा कि ठीक है, फैसला महफूज किया और पीछे जो असद तूर बैठ गए और असद तूर ने कहा कि वो वेंसडे से वो जो है वो भूख हड़ताल पे है।
تو مطلب ویسڈے مطلب بدھ اور آج ہے سنڈے، تو 4-5 دن بنتے ہیں، تو 5 دن سے وہ بھوک ہڑتال پہ تھے۔ پچھلے دنوں جو ہے وہ ایمان مزاری جو ہے ان سے ملی تھی، تو انہوں نے بھی یہ بتایا تھا، اور آج پھر مطی اللہ جان، حامد میر اور دیگر جو صحافی تھے، مصطفیٰ نواز کھوکھر بھی آگے وہاں پہ، تو انہوں نے پھر مطی اللہ جان نے ان کو کہا کہ یہ آپ جو ہے وہ جو بھوک ہڑتال ہے یہ کوئی حل نہیں ہے نا، اب اپنے قانون کے مطابق کو کیس لڑنا ہوتا ہے، کوئی ساری چیزیں قانون کے مطابق ہونی ہے، تو اس لیے آپ جو ہے وہ بھوک ہڑتال جو ہے وہ نہ کریں، ختم کریں۔ وہ نہیں کر رہے تھے، لیکن بہرحال انہوں نے وہاں پہ یہ ختم کی اور وہاں پہ چیزیں کھائیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑی دیر بعد جاج صاحب نے 3 روزہ مزید فزیکل ریمانڈ دے دیا، اور ان کو وہاں سے جو ہے وہ لے جایا گیا، اور وہاں سے جاتے ہوئے انہوں نے ایک زوردار قسم کا شعر بھی پڑھا، اور اس کے بعد ایف آئی اے ان کو لے گئی، ان کی جو لیگل ٹیم ہے ان کو اجازت دے دی گئی کہ آپ جو ہے وہ ان سے ملاقات کر سکیں گے۔ ایک تو یہ اسد علی طور کا کیس ہے، 3 روزہ فزیکل ریمانڈ جو دیا گیا ہے، 3 روز کے بعد اب پیش کیا جائے گا۔ بڑی غیر معمولی صورتحال ہے، نئی حکومت آئی ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کی پالیسی میں کیا کوئی فرق آتا ہے یا نہیں آتا۔ دوسرا کیس ہے عمران ریاض کا کیس ہے لاہور میں۔ پہلے ان کو جو ہے وہ ایک نوٹس ہوا تھا کہ جوڈیشری کے خلاف انہوں نے کوئی کیمپین چلائی ہے، پھر ان کو ایک اور نوٹس ہوا کہ یہ الیکشن سے پہلے کی بات ہے، پھر الیکشن کے بعد نوٹس ہوا، پھر اس نوٹس کا انہوں نے جواب بھی دیا، پھر اس دوران ان کی گرفتاری ہوئی۔ گرفتاری ہونے کے بعد پتہ چلا کہ اس نوٹس پہ گرفتاری نہیں ہوئی، بلکہ ان کو اینٹی کرپشن جو پنجاب ہے انہوں نے گرفتار کیا ہے۔ پھر ان کا فزیکل ریمانڈ ہوا، پھر فزیکل ریمانڈ کے بعد پیش کیا گیا، پھر جوڈیشل ہو گئے، جیل چلے گئے، پھر ان کی ضمانت لگی ہوئی تھی۔ تو جس دن ضمانت ایک دوسری اور تیسری سماعت جو ہے پہلے تو جو اینٹی کرپشن حکام آ ہی نہیں رہے تھے، پھر آئے وہاں پہ ایک سماعت پہ، تو اس کے بعد جو ہے وہ جو وہاں لاہور کی جو مقامی عدالت ہے اس نے عمران ریاض جو ہے ان کی ضمانت منظور کر لی، لیکن جب جیسے ہی ضمانت منظور کی تو یہ خبر آئی کہ عمران ریاض کی گرفتاری ایک نئے کیس میں ڈال دی گئی ہے۔ اچھا، اس کیس کے حوالے سے میں نے جانچ پڑتال اس وقت بھی کی کہ جو بتایا گیا تھا کہ شاید 9 مئی کے جو واقعات ہوئے تھے ان سے ریلیٹڈ کوئی کیس ہے، اس کیس میں عمران ریاض کی گرفتاری ڈالی گئی ہے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہ گرفتاری جو ہے عمران ریاض جو ہے ان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے مارچ کی 21 یا 22 تاریخ کو یہ ہوا تھا معاملہ، یا 11 یا 12 مارچ کو وہاں پہ لاہور میں زمان پارک جو اسلام آباد کی پولیس ہے عمران خان کی گرفتاری کے لیے وہاں پہ گئی تھی، اور وہاں گرفتاری کے وقت بڑا جو ہے وہ جلاؤ گھراؤ اور بڑا وہ تصادم کی کیفیت بنی تھی، آپ کو شاید یاد ہوگا۔ یہاں سے عمران خان کے جو وارنٹ بعد از گرفتاری جو ہے وہ جاری ہوئے تھے اسلام آباد کی عدالت سے، یہ توشہ خانہ کا فوجداری کیس تھا، تو اس میں جو جلاؤ گھراؤ تھا اس میں انہوں نے بتایا گیا ہے کہ اس میں 500 نامعلوم جو ہے وہ ایف آئی آر میں رکھے گئے تھے، اور ان میں جو ہے وہ ان کو بھی ڈالا گیا ہے، اب عمران ریاض کو بھی، اور ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں آپ بالکل آسان الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مارچ 2023 کی بات ہے، اور اب ہم کھڑے ہیں مارچ 2024، تو آلموسٹ 1 سال کے بعد جو ہے وہ عمران ریاض کو اس کیس میں جو ہے وہ نامزد کیا گیا ہے، اور اس کے بعد 1 سال کے بعد نامزد کیا گیا ہے۔ اس سے قبل بھی وہ مختلف مقدمات میں رہے، کہیں پہ پولیس نے کبھی بھی ایسا شائبہ بھی نہیں جو ہے وہ شائبہ کا بھی ذکر نہیں کیا۔ اور اس کے بعد نیلے پہ دیلا وہ یہ کہ جس طرح اسد علی طور کا ریمانڈ 5 دن کا دے دیا گیا، اسی طرح جو ریمانڈ ہے عمران ریاض ان کا ریمانڈ بھی 5 دن کا دے دیا گیا، مطلب 1 سال کے بعد بندہ گرفتار ہو رہا ہے اور 5 دن کا ریمانڈ۔ حیران کن ہے کہ مطلب عدالتیں کس طرح کام کر رہی ہیں۔ تو ریمانڈ ہو گیا، اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ اب وہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے، اور اب نیکسٹ ڈیٹ پہ ان کو جوڈیشل ہو جائے گا، پھر ضمانت اپلائی ہوگی، اور بظاہر ایسے لگتا ہے کہ بڑا ایزیلی ضمانت بھی ہو جائے گی، کیونکہ وہ یہ بتایا گیا ہے کہ اس دن وہ وہاں پہ بول ٹی وی کے ساتھ اس وقت منسلک تھے، اور اس وقت ایز اے جرنلسٹ وہاں پہ وہ اس کی کوریج کے لیے گئے ہوئے تھے، یہ اطلاعات ہیں۔ اور وہاں پہ دیگر جو جرنلسٹ تھے ان کے والے سے بھی اطلاعات ہیں کہ وہ ان جرنلسٹ کے ساتھ وہ تھے، اور وہاں پہ ان کو دیکھا بھی گیا، اور وہ جرنلسٹ شاید جو ہے وہ عدالت کے سامنے بھی آ جائے کہ یہ ہم نے دیکھا ہے، ان کو وہاں پہ موجود تھے اور بطور صحافی یہ کوریج کر رہے تھے۔ تو یہ دوسرا کیس ہے جس میں اب عمران ریاض جو ہے ان کا فزیکل ریمانڈ اب ختم ہوگا، اور اس کے بعد ان کو پیش کیا جائے گا، اور ہوپفلی ان کی ضمانت بھی آسانی سے ہو جائے گی، کوئی بہت بڑی بات نہیں لگ رہی اس کیس میں بھی۔ تیسرا معاملہ یہ ہے کہ ایکس کے حوالے سے بڑی خبر یہ ہے کہ اپڈیٹ ہے کہ ایکس کے حوالے سے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے آج سے تقریباً 10 روز قبل ایک آرڈر کیا تھا وفاقی حکومت کو، پی ٹی اے کو، کہ وہ ایکس کی سروسز بحال کرے۔ تو ایکس کی سروسز مطلب ٹویٹر کی سروسز اس وقت تک بحال نہیں ہوئی، اور کل اس کیس کی سماعت ہونی ہے،
اور کل جو ہے وہ رپورٹ پیش ہونی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا رپورٹ جو ہے وہ پیش ہوتی ہے, سندھ ہائی کورٹ فردر کیا آرڈر کرتی ہے. اس میں جو عبد المعز جعفری ایڈوکیٹ جو ہیں کراچی سے, اس کے علاوہ عنبر شمسی ہیں اور دیگر لوگ جو ہے وہ اس میں پٹیشنر ہیں, اور ان کی پٹیشن پہ یہ آرڈر ہوا تھا. الگ سے جبران ناصر کی پٹیشن پہ بھی آرڈر ہوا تھا, لیکن اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. اب دیکھتے ہیں کہ جو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں کیا اپنے آرڈر کو امپلیمنٹ کرواتے ہیں یا نہیں کرواتے. اگر نہیں کرواتے تو آج کے بعد پھر ایسے آرڈرز عدالتوں کو دینے ہی نہیں چاہیے جن پر وہ عمل درآمد نہیں کرا سکتے, اور جو آرڈر عدالتیں دیں ان پر عمل درآمد کرانا ہوتا ہے, مطلب دوسری درمیان والا کوئی راستہ نہیں ہے. تو یہ دیکھتے ہیں کہ کیا فردر اس میں آتا ہے, فردر اپڈیٹ ہوتی ہے. آپ کو ہم کل نیکسٹ ویڈیو میں بھی کچھ چیزیں جو ہے اہم بتائیں گے. ایک سوال بہت زیادہ آ رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ کب تک جو ہے وہ رہا ہو سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا صورتحال ہے اس وقت ملک بھر میں کیسز کی, اور کیا کیا سینیریو جو ہے بن سکتا ہے. آپ ہمیں جو ہے وہ فیڈ بیک دیجیے گا, کامنٹ کیجیے گا, سوال کر سکتے ہیں. ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ کو ویڈیوز ملتی رہیں. بہت شکریہ.